يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان. اللہ کبھی کلمہ تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے والفجر میں تو شامل تطہیر میں تو شامل کوثر کی مودت کی تفسیر میں تو شامل والعصر کبھی سورہ تیرے نام سے زندہ ہے. Thank you.